ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और कजाकिस्तान के सदर के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत हुई है, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको फरोग देने के वसाइल पर गौर किया गया। कतर ने अफगानिस्तान और नेजर में किए गए धमाकों की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। और मकबूजा बैतुल मक़दिस के इलाके हय्यत शेख जराह में मकामी शहरियों पर इसराइली काबिज दस्तों की जारहियत में दर्जनों फलस्तीनी जख्मी हो गए हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया कजाकिस्तान के सदर जनाब कासिम जोमार्ट तुकायेव की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको फरोग देने के वसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के कई मामलात पर गौर किया गया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और फिलिपाइन के सदर जनाब रोड्रिगो रोआ दुटीर्ती ने दोनों मुल्कों के दरमियान कायम सिफारती ताल्लुकात के 40 साल मुकम्मल होने के मौके पर मुबारकबाद का तबादला किया। दोनों लीडरों ने बरकी पैगामात में आपसी ताल्लुकात और कतर फिलिपाइन शराकत की सतह पर इत्मीनान का इजहार किया। गुज़िश्ता 4 दहाइयों के दौरान इन ताल्लुकात में नुमायां तरक्की हुई है। दोनों लीडरों ने मुख्तलिफ शोबों में इन ताल्लुकात को मजीद फरोग देने की ख्वाहिश का इजहार किया। फिलिपाइनी सदर ने अपने पैगाम में कतर में रहने वाले फिलिपाइनी शहरियों को मिलने वाली केयर की तारीफ की। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने काबीना के हफ्तवार मामूल के इजलास की सदारत की। ये इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए बुलाया गया, जिसके दौरान काबीना ने कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर और इक़दामात को जारी रखने का फैसला किया। बाद-अज़ां कैबिनेट ने एजेंडे पर दर्ज दीगर मौज़ूआत का जायजा लिया और उनके मुताल्लिक मुनासिब फैसले सादिर किए। जमहूरिया माली में कतर के सफीर जनाब अहमद बिन अब्दुर्रहमान सिनेदी ने कोली कोरो नामी शहर में एक जामे मस्जिद और प्रोफेशनल ट्रेनिंग सेंटर का संग बुनियाद रखा, जिसकी तामीर का खर्चा कतर की वजारत औकाफ और इस्लामी उमूर उठा रही है। संग बुनियाद रखने की तकरीब में माली के वजीर बराए मज़ाहिब व इबादात डॉक्टर मोहम्मद कोनी और लेबर और पेशावराना तरक्की के उमूर के वजीर जनाब मोहम्मद सालिया ने शिरकत की। कतर ने अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में शोबा सेहत के मुलाजिमीन को ले जाने वाली बस में किए गए धमाके और नेजर के मगरबी इलाके तेलावेरी में किए गए हमले की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। वज़ारत ख़ारजा ने आज एक बयान में कतर के मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा कि कतर मोटिव्स एंड रीजन से क़त्ए नज़र हर तरह के तशद्दुद और दहशतगर्दी को मुस्तरद करता है। बयान में हलाक होने वालों के अहले खाना और अफगानिस्तान और नेजर की हुकूमतों और अवाम के साथ ताज़ियत और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि कल कतर में कोरोना वायरस के 645 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 1385 कन्फर्म पेशेंट सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वाले मरीजों की कुल तादाद बढ़कर 1,96,906 हो गई है। उधर वैक्सीनेशन के नेशनल प्रोग्राम के तहत अब तक 17 लाख से ज्यादा डोज दिए जा चुके हैं, जिससे अंदाजा होता है कि इस बीमारी की रोकथाम के लिए कतरी हुकूमत किस कदर कोशिशें कर रही है।
کویت کے امیر شیخ نواف الاحمد الجابر الصباح نے رمضان کے آخری عشرے کی آمد کے موقع پر قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ کسی کو بھی ملک کے امن و استحکام کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ انہوں نے عوام سے کہا کہ یہ ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے کہ ہم سوشل میڈیا پر پھیلائی جانے والی افواہوں کا مقابلہ کریں اور خبروں کے سلسلے میں چھان بین کا مظاہرہ کریں۔ امیر کویت نے کہا کہ ہم متحد ہو کر اس ملک کے حقوق اور وسائل اور کامیابیوں کا دفاع کریں گے۔ فلسطین سے آنے والی اطلاعات کے مطابق مغربی کنارے کے شمال میں اسرائیلی قابض فوج اور فلسطینیوں کے درمیان ہونے والی جھڑپوں میں ایک فلسطینی بچہ شہید اور ایک دوسرا زخمی ہو گیا۔ اسی دوران میں بیت المقدس شہر کے علاقے حی الشیخ جراح میں دھرنے پر بیٹھے ہوئے فلسطینی شہریوں پر اسرائیلی قابض دستوں کی جارحیت میں 10 فلسطینی شہری زخمی ہو گئے۔ قابض فوج نے 2 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ عراق کے صدر جناب برہم صالح نے انکشاف کیا ہے کہ ان کا ملک سعودی عرب اور ایران کے درمیان براہ راست بات چیت کی میزبانی کر رہا ہے۔ عراقی صدر نے پہلی بار اس خبر کا انکشاف کیا ہے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان کئی برسوں سے تعلقات نہیں ہیں۔ عراقی صدر نے بتایا کہ ان کا ملک گزشتہ عرصے کے دوران ایران اور سعودی عرب کے درمیان مذاکرات کے کئی دور کی میزبانی کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات چیت خطے کے تمام ملکوں کے مفاد میں ہے اور یہ مختلف فریقوں کو اپنے اپنے مسائل حل کرنے پر آمادہ کرنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں مصر اور ترکی کے درمیان سیاسی صلاح و مشورے پر مبنی اجلاس ہوا ہے۔ یہ اجلاس مصری وزارت خارجہ کی عمارت میں ہوا، جس میں مصری وفد کی قیادت نائب وزیر خارجہ جناب حمدی سند لوزا نے اور ترکی کے وفد کی قیادت نائب وزیر خارجہ جناب سادات اونل نے کی۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے کہا ہے کہ ویانا میں جاری مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بات چیت کی فضا مثبت ہے، البتہ بعض اختلافات کی وجہ سے یہ بات چیت سست روی کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ مذاکرات بقول ان کے سودے بازی کا نیا راؤنڈ نہیں ہے۔ یاد رہے کہ ویانا مذاکرات کا تیسرا راؤنڈ گزشتہ سنیچر کو ختم ہو چکا ہے اور تمام فریقوں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ کل جمعے سے بات چیت کو دوبارہ شروع کیا جائے گا۔ فرانس کے وزیر خارجہ جان ایف لے ڈریان نے کہا ہے کہ وہ آج جمعرات سے شروع ہونے والے لبنان کے اپنے دورے میں لبنانی سیاسی لیڈروں کے لیے ایک سخت پیغام لائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی عمل میں رکاوٹ بننے والوں کو تادیبی کارروائیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ وہ نئی لبنانی حکومت کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے ساتھ سختی کے ساتھ نمٹیں گے۔ اور اسرائیل کے صدر روفین ریفلن نے مستقبل موجود ہے نامی پارٹی کے صدر یائیر لیپڈ کو نئی حکومت تشکیل دینے کی ذمہ داری دی ہے۔ اسرائیلی صدر نے یہ فیصلہ کنیسٹ میں موجود تمام پارٹیوں کے نمائندوں کے ساتھ صلاح و مشورے کے بعد کیا ہے۔ واضح رہے کہ اسرائیلی پارلیمنٹ کے 56 ممبران نے سفارش کی تھی کہ مسٹر لیپڈ کو نئی حکومت تشکیل دینے کا موقع دیا جائے۔ اسرائیلی صدر نے بتایا کہ انہوں نے بنیامین نتنیاہو کو اطلاع دے دی ہے کہ وہ نئی حکومت بنانے میں ناکام رہے ہیں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور قزاقستان کے صدر کے درمیان ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی ہے، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور ان کو فروغ دینے کے وسائل پر غور کیا گیا۔
قطر نے افغانستان اور نیجر میں کیے گئے دھماکوں کی پرزور الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اور فلسطین کے مقبوضہ بیت المقدس شہر کے علاقے حی الشیخ جراح میں مقامی شہریوں پر اسرائیلی قابض دستوں کی جارحیت میں متعدد فلسطینی شہری زخمی ہو گئے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد حسن سوڈانی نے۔